حالت چیک کرو تو پہلے تھا ایک دنوں سر تو چاہ کے لے تلے لے کر رہا تھا ٹرک مار ونے دوستو سامنے ایک دنوں گئی بارش دا پانی لے لے کے کھڈے پائے نے مکمل وچ السلام علیکم دوستو کیا حال ہے امید ہے سارے برا خیریت نال ہو میں ملک انصر دوسرے دے پر یوٹیوب چینل تھال دا شہزادہ امید ہے سارے برا تکڑے ہو سو ولو الحمدللہ دوستو الحمدللہ کافی اچھا اور انٹرسٹنگ ماحول تھی چکا ہے اور تسا میری حالت کرو تو پہلے تھا دیکھ گنو سر تو چاہ کے پہلا تھا کہیں گسا کھانا اور باقی تسا میرے مخانڈے دی حالات دیکھ گنو ویسے تو ماشاء چمکتا کھڑے لیکن بارش نال نہ مکمل رنگین تھی گی اج آئی سیکنڈ ایئر لاسٹ پیپر پر برا دا تے پیپر نے من کہرے بس انٹر تھی چکے ہیں باقی ہونڈے کو چک ہیں چنگا ٹائٹ کر کے جو بارش ہے اڈے زیادہ ہی دے تھوڑی بارش تھوڑی تھوڑی کنی اس وجہ کھڑ کے ولاگ بنانا پیا تو سکول اگو سامنے وہ سامنے سکول ایزا کھڑا ہوئے گورنمنٹ ہائی سکول آف منکیرا تو پیپر دوستو دے گنے وقت مل دے انشاءاللہ ساتھ ساتھ ہیں تھوڑی ٹائم بھی نازے کے تھے وقت بارش لگ دے زیادہ تھوڑ لگی باقی ہے در دوستو کی میں آتے تھا کو منکیرے دے کوٹ پھر دل تو میرا بھی ہے لیکن تھوڑا بندہ ہی سلیپ تھی سی یار بارش آئی پی ویسے سین نسار دکھا دینا نسا دینا یہ سامنے سر تو کوٹ شروع تھی پہ منکیرے دے لگاتار کوٹ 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 لگے ہوئے توڑ تک اگو سین دے دے ہیں اگر کوئی جا مل گئے چڑھن کی خبر کہنے ہیں لیکن مشکل ہے کیونکہ بارش پانی آیا ہوا ٹھیک سارا دوستو یہ جی چیز دیکھنے واسطے ایک بندہ ہی نال ہونا چاہیے تاکہ جڑا کیمرہ نہ پھر آئے ٹھیک ہے یہ دیکھنا سامنے ہوں تو میں کول انہیں دے آ گیا بس یہ بارش نال بس ساری صرف نہ غفلت کی وجہ نال نہیں ختم تھے پے دوستو سامنے یہ گنو بھائی بارش کا پانی لے لے کے کھڈے پائے اپنے مکمل بچ چاچا یہ ہے نا چاچے دے دھائی بھائی چیک کرو مکمل درخت وغیرہ ککڑیاں وغیرہ جمع کرنی کہہ لے سین کٹ دیں یار تھوکنا ان شاء اللہ مکمل وزٹ کر ویسا انہوں کا کیونکہ ہوں دل بھی نہیں کرتا پیا کیونکہ ماحول ہی بنا کھڑے نیکسٹ ٹائم ان شاء اللہ جس ٹائم جی آئے نا تھوک ماحول انجوائے کر ویسا تو من کہہ رہے تھا خاص کر پورا یہ من کہہ رہے تھا مین قلعہ شروع کیا پیا بلکہ تھوک میں دکھائی بنا یار ہی یہ جڑا بچ والا نا مین قلعہ ہے پرلی سائڈ تک بلا رکھا ہے نا یہ مین قلعہ بچ ہے نا اتنے یعنی تقریباً ہوں کھیل شیل عوام کھیتی زیادہ باقی کوئی چیز نہیں کھیلی میری اچھا دوستو اتھا میرا دل تھے تھا کو قلعہ دکھاواں مطلب اتنا تھوڑی تھوڑی بارش آن لگی میں موٹر سائیکل چھیک کے بعد نکل آیا میں کہ یار چلو وینر تو مجبوری آئی میری پیپر آئی ہوں تو مجبوری کہانی چلو بارش رکی کھڑی نکل آنا جلدی جلدی گھر کر تو اتنا پہنچا اپنی پیاری تو سونی جی نہر دے یہ ساری تھل کی وحد نہر تقریباً پورے تھل دے ڈسٹرکٹ بکھر دے یہ مین نہر ہے جی کوئی پکی نہر سا دیں تو سورج بھی مطلب لگتا نکلنے والا ہے باقی بارش کی کڑیاں ہوں وت شروع تھی گئی من کہ نکلنا تو شروع تھیں وت تھوڑی نارمل تھی گئی وت ہوں اتنا آیا تو وت اتنا شروع تھی گئی تو باقی ہوں ملتا میں تو گھر وی کہ کوئی پتہ نہیں یار بارش ہے کپڑے سکے ودن والا پوس ون سو حساب کتاب سے سو دھرم بھرم تھی ویسا بندہ خاص کرنا آج تو ایک مہینہ پہلے بارش مانگ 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 مسلے پھیلے ٹھیک ہے کیونکہ چڑھ واسطے کنک واسطے ہر چیز واسطے ضرورت ہے اس ٹائم ایک منتھ پہلے تو ہوں کہڑی گل ہے یا اللہ بس یہ کاٹ کنولے کرنے اللہ کا نام کنولے کرنے کیونکہ کافی تقریباً میرے ایری دن یعنی تھل کنولے کی بجان بھی چنگی آئی اور ماشاء اللہ فصل بھی کنولے کی چنگی آئی بھی جی پچھلے سال کنولے دے نا کورا وغیرہ پہ گیا کوئی کورا شورا کا نہیں پہ اس دفعہ کافی اچھے کنولے آنے اس دفعہ اور ریٹ بھی کافی اچھے کھڑے مطلب 17,000 تک کنولا بتائے ہوں عوام کی بس دہڑ دہڑے کہ اللہ میرا سورج کٹ کنولے کٹو سورج بھی میرے آخر تو نکل ہی آیا یہ ویسے تیج چوتھا دن ہے جیویں بھی یہ ٹائم تھی سورج نکل آتے تھوڑی تھوڑی ہوا گل پہنتی ہے موسم میں انٹرسٹنگ انجوائے والا تھی لیکن جیویں بھی رات پہنتی ویسی وہاں دوبارہ بدل آنا شروع تھی ویسے اور موسم بارش والا تھی ویسی اور موسم جڑے شیخ رشید والا بنا کھڑے ہاں جی نا زندگی جڑے ادھا میرا کنولا کھوا چھوڑا ہے تو روزہ کہاں نہیں کش کھا دی سیدھی سیدھی کش کھا دی دکھا روزہ کہاں نہیں دیکھوں یہ سیدھی یار لے لی تے دیچا لے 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 نہ پاگی نہ پاگی نہ پاگی چل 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 انجھے پکڑے لے لے تا پکڑے لے لے پکڑے ایک منٹ لے لے ویڈیو بناو لے لے دی چل اتنا ناپ سیدھا کر پرا ناپ اوے کابو کرس کابو
کب کر کب کب اتھے اوئے کب اوئے کب کر نو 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 نپ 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 چل اتھے کب کر تری خیر یہ کتنے مہینے دا ہو اے ہاں نہ چل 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 پنچھی دیارے مزے تا ہے پنچھی دیارے یہ تے تیرے جڑے تے تو تو کتنا سالاں ہے چل مار ون ختم ہوتیار کھڑے ہوں اس اس دور کی آئی ساکو بندے چار چار پانچ پانچ فون کر کے سدے دیں سنائے وے بچپن کے بچ ہوں چھوٹا چھوڑ آئی کزن آئی وہ میرے نال چڑھے تو ختم دے پہ میں ویسے آنا ستارا دے دے میں اس میں آخر میں ختم دے میرے کو نال چاہیے ایک لائف جڑی ہوندی ہے نا یہ بچپن دی لائف بڑی خوبصورت اور بڑی خوشگوار اور یار کیا لائف ہوندی جنے وہ آمد نما چھینے دا ڈوڑا وی ہے جنے کیڑا چنگا ہے یونی کے بال ودے رہوں وا مارن دانے گانے آکھن نہیں چاہیے ہن عید نیڑے لاگی مطلب گانے آکھ سکدے سو ماشاءاللہ بڑا پیارا موسم بن چکا ہے یہ ولاگ دوسرے دن دا کیونکہ میں کل ولاگ بند کر دیتا ہے کیونکہ موسم خراب تھی گئی اسی وجہ نال دوبارہ ولاگ دوسرے دن کمپلیٹ کرندا ودا تے میرا سونا تے پیارا یہ شعر اڈا 217 چیک کرو ماشاءاللہ تھک میں کنک دا سین چیک کراں سارے کول تے کنکاں فل پکیاں کھڑیاں ہیں مارکا دے گنو کچھ کچھ وچ پیلے سیٹے تھائے کھڑے ناں اور کوئی ساوے سیٹے کھڑے تقریباً پیلے تھائے کھڑے سیٹے دے گنو اے دے گنو مکمل تقریباً پیلی تھی کھڑی کنک کچھ وچ ساوی کھڑی ہے اچھا دوستو کافی بھراواں دے نا کل اسے ولاگ دے وچ کمنٹ وغیرہ آئے پے اور میسج وغیرہ آنے کہ تساں کیڑی ایپ تو ویڈیو ایڈٹ کرن دے وے اور کیڑے کیمرے تو ویڈیو بنے دے وے تو بھائی کیمرے شیمرے سارے کول ہن گانا تھوڑے غریب جا بھرا ہے کول آئی فون ہے آئی فون 12 سمجھ دے وے نا یعنی آئی فون 12 اور سمپل کیپ کٹ دے تو ویڈیو ایڈٹ کیتی ایڈٹ کر کے دس یوٹیوب تے چا کے بھگا دیتی باقی اسا کوئی نہ فلٹر یوز کرن دے نا یعنی من کوئی چیز کیونکہ آئی فون دا جڑا ہے نا خود دا رزلٹ اچھا ہوندا ہے کیمرہ لینتھ اچھی ہوندی ہر چیز آئی فون دا کیڑی چیز جڑی آئی فون دی جی ایڈیٹنگ کرو وہی ایڈیٹنگ تھیندی تو باقی یہ ہے بھائی آئی فون تو جڑا بھی بندہ ویڈیو اپلوڈ کرن دے مطلب ٹک ٹاک تے یوٹیوب تے سوشل میڈیا کئی پلیٹ فارم تے اون دی ویڈیو گروتھ کرن دی ویڈیو وائرل تھیندی اے تھک میں ایک ٹچکا دساں پیا چھوٹے یوزراں واسطے جتنے بھی نا کوئی نہ کوئی کوئی ایسے بھی یوزر ہیں مطلب یوٹیوبر جڑے تر تر چار چار موبائل اینڈرائڈ رکھی ہوئے ہیں میں تاکہ انہوں کو ویچ کے تو ایک اچھا جی آئی فون گن گنو جڑا تھوڑا نا صرف ولاگنگ واسطے ہوئے نان پی ٹی گن گنو پی ٹی اپروو گن گنو میرے کو تو پی ٹی اپروو ہے سب تو ٹینشن نہیں ہوتی لیکن جڑے نان پی ٹی واسطے اینڈرائڈ موبائل تو لازمی ہوتا کیونکہ وائی فائی بھی دینی پہنتی لیکن اگر بندہ گن گنے نا تو میں تو آخسا بھائی گروتھنگ تھی ویسی ویڈیو اچھی رزلٹنگ ہوتی کیونکہ سارا سین رزلٹ نال ہوتا ہے اگر رزلٹ اچھا ہو سی تھوڑی ویڈیو گروتھ کرے سی تھوڑی ویڈیو وائرل تھی سی اگر رزلٹ ہی نہ ہوئے تو ویڈیو کیوں گروتھ کری سی کیوں وائرل تھی سی باقی امید کریں اج والا ولاگ پسند آئے ملسو ان شاء اللہ نیکسٹ ولاگ دے تب تک کے لیے اللہ حافظ تو ہوں میں چوہر تنگ کی کھڑا کہ سگوں ختم دے گنجل تو ختم کا ٹائم بھی نزدیک تھی گئی تین پہ ٹائم 6:03 میں ہوں ہی اڈے تو گھر واپس آیا تو وہ میں ہوں تنگ کی کھڑا بھی ساگو ختم تو لازمی گھن کے نانکا کا ختم ہے تقریباً اتوں 4 کلومیٹر کچی والی سائڈ سے مطلب برون ہے تھل ہے تو اتنا بننے سروس کرنا ہو سی میں کتنا ویڈیو اپلوڈنگ لا چھوڑے ویڈیو تھی ویسی میرے آمن تک ملتے نیکسٹ ولاگ دے تب تک کے لیے اللہ حافظ